कैफियत है कि हम देख रहे हैं कि एक माजराई खौफनाक हमें मुख्तलिफ दड़ों में और जो हुकूमती धड़े हैं उनमें नज़र आ रही है, अशराफिया में हमें नज़र आ रही है। पनामा केस का फैसला एक हद तक आ चुका, अभी क्या आना है। हर कोई बगलें बजा रहा है, हर कोई खुशी के शादियाने बजा रहा है कि हम जीत के। एक सख्त ज़बान का नज़र आ रहा है, ट्वीट्स पे बातें हो रही हैं, लड़ाई, मगर नीचे ज़िंदगी बुरी तरह ठहरी हुई। आज हमारे साथ मौजूद हैं इंतहाई अहम शख्सियत जनाब हसन निसार साहब, सहाफ़त का और दानश्वरी की दुनिया का एक। थैंक यू वेरी मच हसन निसार साहब। हसन निसार साहब, क्या वाकई हम किसी ज़िंदगी के अहम मोड़ पे हैं, या इसी तरह हमारा मजाक उड़ता रहेगा जिस तरह से हम टीवी स्क्रीन पर देखते हैं, जिस अंदाज से करप्शन के दिफा की बात होती है और बड़ी नॉन शाइलेंटली कहते हैं जी ये तो क्रैप है, जिस तरह कहा मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा ने। ये सिलसिला कब तक चलेगा, या यही मुकद्दर है हम आंखें बंद कर लें? हसन भाई ने कहा उसको जो जवाब मिला है वो बिल्कुल आ बैल मुझे मार वाली हरकत थी, इनवाइटिंग ट्रबल वाली बात थी, जो जवाबन यहाँ के और बाहर के लोगों ने कहा, वो भी सारी दुनिया ने देख लिया। वो बहुत ज़्यादा एम्बैरेसिंग है, उनको ये नहीं करना चाहिए था। अच्छा, रह गई बात महाज आराई वाली, तो मैं समझता हूँ इस तरह की महाज आराई बाबरकत होती है। इसके बाद अगर एक दूसरा राउंड हो और फिर तीसरा और चौथा, और ये चलती रहे, और तब तक चलती रहे जब तक लोगों को उनके हुकूक नहीं मिल जाते, जब तक जेन्युइन जमहूरियत का कोई रास्ता नहीं बन जाता। टाइम टेकिंग काम है। एक बड़ा मशहूर मुहावरा है कि दीमक के दांत, सांप के पांव, चींटी की नाक किसी ने नहीं देखी। इसमें आप एक चीज और ऐड कर लें, इस लेवल पे करप्शन भी का भी कोई गवाह नहीं होता, वो किसी ने नहीं देखी होती। वो हालात व वाकयात बताते हैं कि इस आदमी ने, पटवारी रंगे हाथों पकड़ा जा सकता है, कोई थानेदार पकड़ा जा सकता है। इस लेवल की मेगा करप्शन, ये दीमक के दांतों वाला केस है। सो इट हैज गॉट टू टेक सम टाइम। तो कोई बात नहीं, लेट्स कीप आवर फिंगर्स क्रॉस्ड। और ये तो कहानी का एंड थोड़ी है, ये तो शुरू हुई है। और महाजराई को मैं बहुत बाबरकत समझता हूं। यही महाजराई तो जिंदगी की निशानी है कि लोग निकले हैं, उनके जेन्युइन रिप्रेजेंटेटिव्स निकले हैं इस बात का नतारा करने के कौन चोर है और कौन साध है। अच्छा हसन भाई, ये अभी हम देख रहे हैं, मैं स्टोरीज हो रही हैं, मतलब कल मैंने एक स्टोरी की मिसाल देता हूं कि कल एक मीटिंग होती है मैपका में, और वहां पर जो साहब वजीर साहब के साथ बैठे हैं उन पर 600 मिलियन की बिजली चोरी का इल्जाम है, नैब प्रोब कर रही है। ऐसा लगता है कि कोई देयर इज नो रिगार्ड, और उन्होंने इसको एक्सेप्ट कर लिया है कि भाई आप भी मान लो यही जिंदगी है, यही दुनिया है, यही निज़ाम है। ये मुझे नैरेटिव लगती है रूलिंग क्लास की। आपको ऐसे लगता है हसन भाई? जी, ये हमारी दुनिया है, ये शर्मनाक दुनिया, ये एम्बैरेसिंग दुनिया, ये जलील और रुस्वा होने वाली दुनिया हमारी है। वरना ताज़ा तरीन केस क्या है? इसी स्कैंडल में, पनामा में, जो बाइज्जत और बावकार लोग थे, जिनका कोई आगा पीछा था, जिनकी कोई अखलाकियात थी, वो स्टेप डाउन कर गए। और एक आदमी बिल्कुल अल्टीमेट ढटाई के साथ चिपका हुआ है, बल्कि उल्टा कह रहा है कि मैं तुम्हारे कहने पे इस्तीफा दूं, मैंने क्या किया है। और इस मुल्क में मुझे और किसी चीज की नहीं, मैं इस बात पे हैरान हूं, जाती तौर पे शर्मिंदा हूं, नादिम हूं, और बतौर पाकिस्तानी शर्मिंदा हूं कि इस मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव को इन्वेस्टिगेट कौन करेगा? कोई 18वें 19वें ग्रेड का कोई बेचारा, इन्होंने तो इनको वैसे ही पालतुओं में तब्दील कर दिया है। और ये बजाते खुद एक हैरान कुन लॉजिक है। मैंने शायद बड़ा रिसेंटली कहीं ये बात कही भी है कि ये सारी जिल्लत हम पाकिस्तानियों के मुकद्दर में लिखी है, और सारा वकार, सारी ग्रेस, मोरालिटी का सारा ठेका क्या ये सारे का सारा मुहज्जब दुनिया के पास है?
کسی پاکستانی میں اس لیول کے کسی پاکستانی میں اتنی عزت، اتنا وقار، اتنی گریس نہیں ہے کہ وہ حوصلے سے اٹھ کے کہہ دے کہ بھائی ٹھیک ہے مجھ پہ الزام لگائے، چونکہ میرے ہاتھ صاف ہیں، آئی ایم کانفیڈنٹ، لیکن تب تک کے لیے وقفہ لیتے ہیں، بریک پہ جاتے ہیں نا آپ، تو بریک پہ چلا جائے بندہ، نہیں وہ سر پہ سوار رہنا چاہتا ہے سو دیٹ ہی کین انشور کہ اس کے سارے سوراخ اور ساری موریاں جو ہیں اس کی موجودگی میں اس میں کوئی ہاتھ یا انگلی نہ ڈال سکے۔ اچھا، یہ جو بات آپ نے پالتو کی اس پہ بہت بڑا سوال ہے، میں ایک اور ڈائمنشن سے آپ سے پوچھنا چاہوں گا، آپ کو کیا لگتا ہے کل جو سپریم کورٹ نے کیا کہ ریجیکٹ کر دیے 2 SECP اور اسٹیٹ بینک کے لوگوں کو، آپ کو لگتا ہے اس پہ جو شکوک پیدا کیے جا رہے ہیں کہ یار ان کے ہوتے ہوئے کچھ نہیں ہوگا، ایک طرف سے رائے آتی ہے کہ نہیں سپریم کورٹ کروائے گی، ڈٹرمنٹ نظر آتی ہے، آپ کسے کیسے دیکھتے ہیں حسن بھائی؟ میں آپ کو سچی بات بتاؤں، آفٹر اے ویری لانگ ٹائم مجھے تو، حالانکہ میرے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے، وہ کسی نے کہا تو کہنے والا بھی میرا کوئی دوستی ہے کہ حسن نثار کو تو عید بھی دے دو یہ اس کا عاشورہ بنا دیتا ہے اور جی مایوسی پھیلاتے ہیں، اور میرا اس کا سادہ جواب ہوتا ہے کہ بھی جھوٹ پھیلانے سے بہتر ہے کہ آدمی مایوسی پھیلائے۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، مجھے پہلی بار کوئی امید کی کرن دکھائی دے رہی ہے، دس از دا فرسٹ ٹائم۔ وہ جو کل انہوں نے فاضل جج انہوں نے جو کہا کہ ہمیں ہیروں کی تلاش ہے، کچھ لوگوں نے اس بات پہ بھانڈوں کی طرح جکتے مارنے کی بھی کوشش کی ہیں کہ ہیرے کہاں سے آئیں گے، نہیں، یہ ہم بہت برا ایک انحطاط پذیر ایسا معاشرہ ہے جہاں اخلاقیات کی دھجیاں اڑ چکی ہیں، لیکن آج بھی ہر شعبے میں، ہر محکمے میں، ہر فیلڈ میں، ہر میدان میں کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو انکرپٹیبل اور انپرچیسبل ہیں۔ سو وہ جو ہماری عدلیہ نے یہ بات کی ہے کہ ہمیں ہیروں کی تلاش ہے، تو یہ کوئلوں کی کان ہے، لیکن کوئلہ ہی پروموٹ ہو کے ہیرا بنتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ میں پر امید ہوں۔ کیا اس طرح نہیں تو اس کے بعد پھر جی اس کے بعد اس کا سوئم منائیں گے، اس معاشرے کا اس کا 40واں منائیں گے۔ اب اگر یہ بھی نتیجہ خیز نہیں ہوتا جس میں کوئی شک شبہ نہیں رہ گیا، میں ابھی ٹکس دیکھ رہا تھا اعتزاز احسن کے، تو اس کے بعد کوئی شک شبہ ہے؟ جی ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ یعنی یہ جیب کترنا اور پھر قطری بھی آ جانا، اور یہ اور اربوں خربوں روپے کی جائیدادیں، نہ کوئی کام نہ کاج، اور جھوٹ ایسا بولتے ہیں۔ وہاں سٹیل مل کی بات ہوتی ہے اور وہ رولنگ مل تھی، ری رولنگ مل تھی، وہ یہ سٹیل مل کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں۔ اچھا حسن بھائی، یہ فرمائیے کہ یہ ابھی جو میں اس بات، یہ جو ڈسین بھی جب آیا، اور جب آپ کو یاد ہے کھوسا صاحب نے ڈسین پڑھنا شروع کیا تو انہوں نے کہا کہ بھائی شور مچانے سے پہلے یا اس پہ ریئیکٹ کرنے سے پہلے سے پڑھ بھی لینا، یہ بھی تو ایک پاکستان میں آپ سمجھتے ہیں ایسے بہت سے لوگ ہیں جو اسے لینڈ مارک سمجھتے ہیں جو ججمنٹ آئی ہے، آپ کیسے دیکھتے ہیں حسن بھائی؟ ڈیفینیٹلی میں بالکل اس کو اسی طرح دیکھ رہا ہوں، لیکن اس میں 2 باتیں ہیں۔ میں نے اس کے بارے میں امیجیٹلی آفٹر دس ڈسیشن، میں نے بلیک اینڈ وائٹ میں موجود ہے، میں نے لکھا تھا کہ 2 فاضل ججز نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے ان کا پیٹ پھاڑا، پاناما کا کیس کا پیٹ پھاڑا گیا، اندر انہوں نے کہا رسولی ہے، نمبر 1 رسولی ہے، نمبر 2 انہوں نے کہا ملیگننٹ ہے۔ یہ 2 نے کہا، 2 عزت مآب ججز نے کہا رسولی ہے اور ملیگننٹ ہے، باقی 3 نے کہا رسولی ہے تصدیق کی، اس کا ملیگننٹ ہونا بھی انہوں نے سیکنڈ کیا، اور کہا کہ احتیاطاً ایک آدھ لیب سے آپ پھر چیک کرا لیتے ہیں، ایک آدھ بورڈ اور بٹھا لو، دوبارہ چیک کر لو۔ میرے نزدیک تو یہ ایک 2 ٹوک واضح فیصلہ ہے۔ انفیکٹ if one doesn't want to believe، تو بالکل اس طرح ہے کہ بعض اوقات لوگوں کو اپنے پیاروں کی موت کا یقین نہیں آتا۔ ٹھیک، بندریا کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ مرے ہوئے بچے کو مدتوں ہفتوں
चिपकाए फिरती है साथ। इंसानों में होता है, बंदा जो जिसका कोई बहुत प्यारा हो, अजीज हो, करीबी हो, वो आहट पे चौंक जाता है कहीं वही तो नहीं आ गया। तो अपने हाथों से दफनाए गए लोगों की मौत का यकीन नहीं आता। सो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू बिलीव। मेरे नज़दीक जितना को थोड़ा बहुत अक्ल, समझ, फहम है और मेरे पास पड़ा है वो पूरा, मैं आई कैन शो टू यू। ये पूरा फैसला मैंने हाईलाइट करके रखा हुआ है, ये ऑरेंज अगर आपको नजर आ रहा हो तो। मेरी हिम्मत नहीं पड़ रही इस पे लिखने की, और मुझे जबान की समझ है। मैं मंटो या कृष्णचंद्र या राजेंद्र सिंह बेदी तो नहीं हूं, लेकिन मुझे पढ़ना आता है और इन बिटवीन द लाइंस भी पढ़ना आता है। फैसला तो आ चुका है बेसिकली, लेकिन बहुत खूबसूरत बात है कि जहां आपने मुकम्मल तौर पे एक बेशर्मी, बेहयाई, ढटाई, वो घिसी पिटी बात है ना कि जी मैं इज्जत बचा के आ गया हूं, पिछले चौक पे वालिद साहब को तो जूते पड़ रहे हैं, मैं इज्जत बचा के आ गया। दैट इज द एटीट्यूड। और यहाँ ऐसी ऐसी खवातीन इस मुल्क में मौजूद हैं हमारे शोबिस में, मैं शोबिस की बात कर रहा हूँ, जो इंडियन मूवीज़ में जो कुछ करती हैं आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। यहाँ शोर भी मचा, छापा भी गया, और वो भी कहती हैं हमने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। यहाँ तो वो अजीब ढटाई का आलम है। सो अगर एक एक्ट्रेस मुकम्मल तौर पे ज़रूरत से ज़्यादा बोल्ड, मैं कोई प्रिमिटिव आदमी नहीं हूँ, ठीक, वो इतना ज़्यादा बोल्ड, बेहुदा, फोश, लचर, जो भी कह लें, काम करने के बाद वो धड़ल्ले से कह सकती है कि मैंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, तो अच्छा, मतलब कहने को तो ये भी कहा जा सकता है कि हमने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। हसन भाई मैं एक ब्रेक की तरफ जा रहा हूँ, एक ब्रेक की तरफ जा रहा हूँ, मगर जिंदा ही अब पाकिस्तान की वजह से मैं अगर ये भी स्टेप डाउन कर गए होते, जी जी, पूरी दुनिया तो पनामा को भूल चुकी है। अब अगर किसी को याद है तो इट्स ओनली बिकॉज ऑफ आवर डियर प्राइम मिनिस्टर। बिल्कुल, एक ब्रेक की तरफ जाता हूं और जब वापस आऊंगा तो हसन भाई से ये भी पूछेंगे कि क्या वो किसी पैरेलल यूनिवर्स में रहते हैं, जो आ जाते हैं, पुट अप अ वेरी ब्रेव फेस, हमारे सामने खड़े हो जाते हैं और इस तरह से बात करते हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं, और हालांकि वो फैसला लिखा हुआ है और फैसला हैज सेट द बॉल इन रोलिंग। कुछ होगा, क्या होगा, इस पे बात करते हैं वापस आके। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस, डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं
मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बाप की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी लंच बॉक्स बना। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्ज़ों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। को बना के जीता तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और बैकड्रॉप बस की जमहूरियत है। क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। वेलकम बैक। हसन भाई, एक बात कि हम इंसान जो है बहरहाल फ़ानी हैं
اور ہم نے بڑے بڑے عروج دیکھے, زوال دیکھے. جس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میں وہ دیکھ رہا تھا اس کو مسولینی کی کرونیکل آف 20th سینچری میں, او مائی گاڈ کیا تم تراک, اور آخر میں لٹکی ہوئی 3 لاشیں. ہمیں عبرت ہم حاصل نہیں کرتے, انسانوں کی فطرت ہے. حسن بھائی, عبرت حاصل کرنے کے لیے عقل چاہیے, شعور چاہیے, وجدان چاہیے, ویژن چاہیے, ضمیر چاہیے. جانور بھی جو ہے نا جی, اور یہ انسٹنکٹ بھی ان میں تو شاید موجود نہیں ہے. فیو تھنگز آر ریٹن آن دا وال. میں ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سونے کی کٹاری اپنے پیٹ پہ پھیر چکے ہیں. اب بلیڈنگ شروع ہے, دیکھتے ہیں کتنی دیر تک یہ بلیڈ کرتے ہیں. یہ انسانی فطرت ہے, وہ سمجھتا ہے کہ جو باقیوں کے ساتھ ہوا تھا وہ میرے ساتھ نہیں ہوگا اور نہیں ہو سکتا. یہی تاریخ ہے بنو امیہ کی. ہم اپنی بات کرتے ہیں, غیروں کی بات کیا کرنی. بنو عباس کی دیکھ لیں آپ, یہ مغلوں کا زوال دیکھ لیں. جب یہ پیک پہ تھے کچھ سوچ سکتا تھا ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ آٹومن امپائر دیکھ لیں آپ, سوچ سکتا ہے؟ یہ بے شمار کل کی مثالیں. شاہ ایران, اتنی بڑی اللہ پاک کی رب العالمین کی اتنی بڑی زمین اس بندے پہ تنگ ہو گئی. معمر قذافی کی اس وقت بھی میرے سامنے اس کے آخری, اللہ معاف کرے, کسی دشمن کے ساتھ بھی یہ سلوک نہ ہو, اس کے جو آخری مراحل ہیں زندگی کے, وہ آپ دیکھ لیں. زین العابدین کا دیکھ لیں, حسنی مبارک کا دیکھ لیں. خاص طور پہ ہم بددعائے ہوئے لوگ ہیں, چونکہ منافق ہیں. یہ کافر سے بھی شاید کوئی ایک قدم آگے کی کوئی چیز ہوتی ہے. ہم کہتے کچھ ہیں, کرتے کچھ ہیں. یہ جو بھی ریسنٹلی یہ جو ایک نیا کٹا کھلا ہے اس ملک میں, یہ وہ لیکس والا, وہ کیا ہے بیسیکلی؟ کہتے کیا ہیں؟ یہ کسی سینسبل آدمی کا کام ہے؟ پھر کہتے ہیں کہ جی وزیر اعظم باس ہوتا ہے. جی بالکل سر آنکھوں پہ باس ہوتا ہے. اچھا وہ ایک ماتحت ادارہ ہے, بالکل سر آنکھوں پہ جی بالکل ماتحت ادارہ ہے. میری تو سادی لاجک ہے کہ ایک باپ اور بیٹے کے درمیان بھی اگر کچھ اصول, قواعد و ضوابط طے ہو جائیں, پیرامیٹرز طے ہو جائیں, اور باپ وائلیٹ کرے تو son has every right to protest and reject it. جس طرح انہوں نے ریجیکٹڈ لکھا ہے وہ اسی قابل تھا. اس کی وجہ ہے کہ سپریم باس اصل میں کون ہے؟ باس ہے اس ملک کا استحکام, اس کا مفاد, اس کی سالمیت, اس کی حفاظت, اس کا وجود, وہ الٹیمیٹ ہے. سو آج نواز شریف وزیر اعظم ہے, کل یوسف رضا گیلانی اور کو پتہ نہیں وہ راجہ صاحب کوئی تھے, اور آنے والے دنوں میں پتہ نہیں کون ہوگا. بات کدھر چلی جائے گی؟ لوگ تو نہیں امپورٹنٹ ہوتے. آپ نے ابھی کسی حوالے سے یہ بات کی ہے. انسان تو فنی ہوتا ہے, ناگزیر ہے. اصل بات تو ملک کا مفاد ہے. تو آپ نے وائلیٹ کر کے ٹپیکل گوال منڈی کی جو ایک چتر چلاکی ہوتی ہے وہ کرنے کی کوشش کی ہے آپ نے, جو ٹرن ڈاؤن کر دی گئی ہے, اور آپ نے ایک نیا ایشو کھڑا کر دی ہے. تو وجہ کیا ہے؟ عبرت کے لیے تو بہت عقل چاہیے, وجدان چاہیے, شعور چاہیے, اور کسی عروج کی ضرورت نہیں ہے. خدا وحدہ لا شریک کی قسم میں آپ کو کہتا ہوں, میں تو پریکٹسنگ مسلم بھی نہیں ہوں, ویری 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 آرڈینری, لیکن ہال اٹھتا ہے یہ سوچ کے کہ یار مڈ 60s میں چلا گیا ہوں, کاؤنٹ ڈاؤن, الٹی گنتی شروع ہے کہ کیا بنے گا, کیا ہوگا. اور بے شمار چیزیں, میں قسماً کہہ رہا ہوں آپ کو, مجھے اتنی irrelevant, اتنی بے معنی لگنے لگی ہیں, اور اپنی بے شمار حرکتوں پہ اتنی ندامت ہوتی ہے. میں کوئی چھوٹی سی بات بتاؤں, میرے پاس بہت بڑا کلیکشن ہے جوتوں کا. میں تعداد بولوں تو مجھے شرم آئے گی. چند سال ہو گئے ہیں, چند مخصوص 5-4 جوڑے, اس کو میں گھمائے جا رہا ہوں. جب میں وہ دیکھتا ہوں نا تو مجھے اپنے آپ پہ نا, اپنے آپ سے گھن آتی ہے. حالانکہ وہ بے شمار شاپنگ مجبوری کی تھی. ایک زمانے میں یحییٰ بختیار صاحب نے مجھ پہ کیس کیا ہوا تھا. مجھے کوئی 2.5 سال ہر 1.5 مہینہ کے بعد
مجھے وہ ڈرل وہ ایکسرسائز کرنی پڑتی تھی, کوئٹہ جانا پڑتا. So since I had nothing to do, وہاں ممتاز شاہ ہمارے ایک جرنلسٹ دوست ہیں, ان کے علاوہ میرا کوئی جاننے وانے والا بھی نہیں تھا, تو میں نکل جاتا تھا. فرسٹریشن کہہ لیں آپ, آئی ڈونٹ نو میں کیا کرتا تھا. تو میں وہاں بڑی بڑی خوبصورت وہ بلوچی تو بروہی تو مختلف قسم کے وہ چپلیں ہوتی ہیں, میں لاتا رہا. 2 سال 1.5 مہینے کے بعد جانا, آپ اندازہ لگا لیں کیا ہو گیا ہوگا. پاؤں کا پرابلم ہے, آرتھوپیڈک شوز خریدنے شروع کیے فلانا. اب میں دیکھتا ہوں تو وہ اٹھا کے اپنے منہ پہ مارنے کو دل کرتا ہے. مجھے کسی نے کہا کہ یہ گھر میں بیسمنٹ بنائی, میں نے کہا یار بیسمنٹ میں جانے کی تیاری ہے, یہ تہ خانے میں ہی جانا ہے. سو کچھ بھی نہیں, اقتدار عروج وغیرہ گولی مارے, ہم تو کامنرز ہیں, عام لوگ ہیں. ہم کو 50-60 کے پیٹے میں جا کے بندے کو بھول اٹھتے ہیں کہ یار پتہ نہیں کیا ہمارے پلے ہے, کوئی کچھ دکھانے کو, کچھ کہنے کو, کچھ ہوگا نہیں ہوگا. اپنی حرکتیں یاد آتی ہیں, اپنی باتیں یاد آتی ہیں, ان میں بندہ بار بار استغفار کرتا ہے, توبہ کرتا ہے. تو اس لیول پہ جا کے تم کر کیا رہے ہو. ابھی میں سن رہا تھا, یہ قائرہ صاحب کہہ رہے تھے کہ تمہاری جائیدادیں تو ہندوستان میں بھی نکل آئیں تو ہمیں شک نہیں, کاروبار تمہارے گھاٹے میں جاتے ہیں, جائیدادیں تمہاری بڑھتی جاتی ہیں. اور بس کرو. ہر روز ایک نئی مثال دیکھنے کے باوجود یہ خاندان 1000 سال حکومت کرتا اگر یہ ذرا سا بھی بیہیو کرتے. یہ جہاں سے اٹھ کے آئے تھے, جو ان کا بیک گراؤنڈ ہے, ان کو تو چاہیے تھا سارا خاندان 24 گھنٹے سجدے میں رہتا. انہوں نے اپنے فیوڈل ہونے کے بھی شوق پورے کیے. ان کو حد ہوتی ہے, بندہ امبیرس ہو جاتا ہے, بندہ تک جاتا ہے, بندہ بور ہو جاتا ہے, بندے کو ان چیزوں سے کوفت ہونے لگتی ہے جو بڑی شوق سے خریدی ہوتی ہیں. مدت ہو گئی. میں کوئی ہوائی بات نہیں کر رہا. میں جب اپنی کلیکشن دیکھتا ہوں نیک ٹائز کی تو مجھے کراہت آتی ہے کہ یہ میں کیا چک مارتا رہا ہوں, میں کیا کرتا رہا ہوں. تو دیر از اے لمٹ. ہم شاید چونکہ لکھنے پڑھنے والے لوگ ہیں, ہمیں فل سٹاپ لگانا آتا ہے. میں نے ایک دفعہ اس کا بیک گراؤنڈ لمبا ہے, میں نے منو بھائی کو کہا, میں نے کہا منو بھائی مجھے یہ بتائیں, ہمیں تو اس سے زیادہ حلال بھی نہیں چاہیے. اب فلاں بندہ وہ اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. تو منو بھائی نے کہا دیکھو بات سن, تمہارے میرے جیسے لوگ ہم پرندے ہیں, پرندے. ہمارے اتنے سے پوٹے ہیں, یہ جلدی بھر جاتے ہیں. یہ سانڈ ہیں, یہ مگرمچھ ہیں, یہ ڈائناسورز ہیں. ان کے معدے جیسے جیسے ان کے اندر جاتا ہے ویسے ویسے پھیلنے لگتے ہیں. وہ جو مارجنل یوٹیلیٹی کا اکنامک کا اصول ہے اس کا اطلاق نہیں ہوتا کلیکٹرز پہ. دے بیکم کلیکٹرز, دے بیکم سک. ہمارا اس ملک کا ایک سربراہ رہا ہے, وہ کیا کرتا تھا, وہ کھاتا تھا, کہہ کر دیتا تھا, پھر تھوڑا گیپ دے کے پھر پیٹ بھر کے کھاتا تھا, پھر جا کے ومٹ کرتا تھا. اس کو کھانے کی ایسی بیماری تھی, وہ 3 بار نہیں, وہ 30-40 بار کھاتا تھا. ہم پہ تو ایسے لوگ حکمران رہے بھائی. ایک تھا جسے بولا نہیں جاتا تھا, اس کی کوئی انگریز اٹینڈنٹ تھی, وہ پاکستانیوں کو بتایا کرتی تھی کہ غلام محمد صاحب کیا فرما رہے ہیں, یہ کون سی گالی دے رہے ہیں. تو ہمارے نصیبوں میں یہی کچھ لکھا گیا, شاید اس لیے کہ کرتوت ایسے ہیں, جو بوتے ہیں وہی ہم کاٹتے ہیں. وہ بیجتے وقت سوچتے نہیں, جب کاٹنے پڑتی ہے یہ کانٹوں کی فصل تو پھر ہاتھ زخمی ہوتے ہیں, پھر چیخیں مارتے ہیں, چانگڑے مارتے ہیں, پھر بچے مارتے ہیں, پھر خودکشیاں کرتے ہیں. چل رہا ہے, لیکن بٹ فار ہاؤ لانگ, یا آپ کو ویپریٹ ہونا ہوگا. جیسے ہوا میں تحلیل ہو جاتی ہے کچھ چیز, جیسے جون جولائی میں گرم ریت کے اوپر برف کا بلاک رکھ دیں, آپ کو سمجھ نہیں آتا کہ یہ پگھلتا جا رہا ہے اور یہ ختم ہو جائے گا, اور آپ کے دیکھتے دیکھتے وہ غائب ہو جاتا ہے. یہ 2 ایکسٹریم سیناریوز ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یا تو ہم جون جولائی کی تپتی ہوئی ریت پہ پڑے ہوئے برف کے بلاک کی طرح
पिघल रहे हैं, वो पिघल रहा होता है, आपको समझ नहीं आ रही होती जब तक वो गायब नहीं हो जाता, या फिर डायरेक्शन चेंज होगी इस मुल्क की, इसकी किसी मंजिल का तयन होगा, ठीक, यहां को रूल ऑफ लॉ होगा, यहां को जेन्युइन डेमोक्रेसी होगी, ऊपर खानदान है, मीरास है, को नाना है, को नवासा है, को पोता है, को पड़पोता है, नीचे लोकल बॉडीज पे आप इख्तियारात देने को तैयार नहीं हैं। आपने अजीब तमाशा बनाया हुआ है। ठीक, तो ये नहीं 2017 में, ये ज्यादा देर नहीं चलेगा, या आप उधर जाओगे या उधर जाओगे। जी एक ब्रेक की तरफ जाता हूँ हसन भाई, के बाद आएंगे। बात रोकने को दिल नहीं चाह रहा था, ज़माना बड़े शौक से सुन रहा था, मगर आते हैं एक ब्रेक के बाद। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना उच्चा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। सड़कों पर लाकर सीटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ वेरी इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा 8 में। वेलकम बैक। हमने बात की थी इस इबरत की और जाहिर है इबरत पकड़ी जा सकती है अगर सुनने वाले कान हो, जिस तरह हसन भाई ने इसको एक्सप्लेन किया। एक बड़ा अहम नुक्ता या एक बड़ा अहम सेगमेंट है इस सोसाइटी में जिससे मुन्नू भाई का आपने जिक्र किया, वो सिविल सोसाइटी को कभी कभी शुगल सोसाइटी भी कहते हैं।
اور اس کو ہمارے دوست اور استاد جو لال خان کبھی کبھی یہ بھی کہتے ہیں، بقول ان کے ایک سیکولر ونگ ہے CIA کا، جو پل پڑھتے ہیں کہ ڈیموکریسی یہ ہے وہ ہے، اور ڈیموکریسی کی سائے کے تلے اگر کرپشن بھی ہو رہی ہے تو اس سے بھی اللہ کی رحمت جانی ہے۔ اس پہ بھی ذرا کمنٹ کر دیں، یہ کیا سول سوسائٹی ہے یا واقعی شغل سوسائٹی ہے؟ حسن بھائی آپ یقین کریں، میں ریسنٹلی میں نے کہا بھی ہے کہیں، مجھے 3 لفظوں سے باقاعدہ نفرت ہے: جمہوریت، پاکستانی جمہوریت، ناٹ دا ڈیموکریسی، نہیں، قطعاً نہیں۔ وہ تو میرے اسسٹنٹ کو بھی پتا ہے کہ انسان کی تمام تر جد و جہد کا نچوڑ اور نتیجہ ڈیموکریسی ہے، لیکن اگر ہو ایک نفرت ہے مجھے ڈیموکریسی، جب یہاں کے دانشور بیٹھ کے بات کرتے ہیں یہ جمہوریت کا حسن ہے اور فلانا یہ کم سے کم ٹمکانا، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں۔ دوسرا ہے آئین، تیسرا ہے قانون۔ آئین کی کتاب جس کے بارے میں سب سے اعلیٰ تبصرہ آج تک وہ جنرل ضیاء الحق نے، جس سے میں سب سے زیادہ ناپسند کرتا ہوں، اس کا تبصرہ مجھے سب سے زیادہ پسند ہے کہ یہ ہے کیا؟ چیتھڑا، چند کاغذوں پہ مشتمل ایک چیتھڑا۔ اس کی وجہ ہے جب ہم کتاب کھول کے دیکھتے ہیں وہ تقدس کیا ہوتا ہے، ہماری بدنصیبی کیا ہے۔ ہم کہتے ہیں حرمت رسول پہ جان بھی قربان ہے، بڑی خوبصورت بات ہے، لیکن ان کی ہدایات کے بارے میں کیا کرتے ہیں ہم؟ یہی بات ہے، آئین بڑا مقدس ہے۔ کدھر مقدس ہے؟ اس کو تم کہاں، جہاں عوام کے حقوق کی، عزت کی، تحفظ کی بات ہو رہی تو ننگا وائلیٹ کر رہے ہو اس کو، پھر کہتے ہو مقدس ہے؟ نہیں مقدس بھائی ہے، مجھے تو وہ 3rd کلاس کوئی ناول لگتا ہے۔ پھر ہے قانون، کون سا قانون؟ یہ کن کے لیے ہے اور کن کے لیے نہیں ہے؟ کوئی سروے کر لے، کوئی بندہ انفلوئنشل آدمی، 1 گھنٹے میں انفارمیشن آ جائے گی، 1 گھنٹے میں چودھری نثار علی یہ بات کرے، ایک میسج جائے پاکستان کی ہر جیل کو جائے اور سپرنٹینڈنٹ جیل کو پوچھا جائے کہ بتاؤ تمہاری جیل کی کیپیسٹی کتنی ہے، اس میں یہ بلیک ہال کے حادثے کو روکتے ہیں، تمہاری جیل کی کیپیسٹی کیا ہے، اس میں قیدی کتنا ہے، اور اس قیدی میں سے کتنے % لوگوں کی ایوریج انکم، 90% لوگوں کی ایوریج انکم بتاؤ، 95 کی بتاؤ۔ آئین عزت بھی دیتا ہے، تحفظ بھی دیتا ہے، تحفظ دیتا ہے یہ جاتی عمرے کو، تحفظ دیتا ہے بلاول ہاؤس کو، پورے کے پورے علاقے۔ یہ ان کے کسی بندے نے کہا ہے نا بھائی، میں تو نہیں کہہ رہا کہ زبردستی لوگوں کے اپارٹمنٹس اور گھر وہاں خریدے گئے اس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے، کوئی یہ مقدس ہے؟ قانون کس کے لیے بھائی؟ کون؟ مجھے کوئی شریف ڈیسنٹ آدمی 5 مرلے کے گھر کا نقشہ حرام دیے بغیر پاس کر کے میں تشتری میں اپنی گردن رکھ کے اسے پیش کر دوں گا۔ مجھے کوئی آدمی بتائیں 3-5 مرلے کے گھر کا نقشہ جوتے چٹخانے، ذلیل ہونے اور ان کے منہ میں حرام ٹھونسنے کے بغیر اگر پاس ہو جائے تو میں مجرم ہوں۔ ایک ڈھکوسلا ڈیموکریسی، کیا ڈیموکریسی ہوئے؟ 70 سال سے کیا اس ملک کے 99% عورتیں کوئی انہوں کو قسم کھائی ہے کچھ وہ پریگننسی کے دوران کچھ ایسا کھا لیتی ہیں کہ اہل بچہ نہیں پیدا ہو سکتا، جو اسمبلی میں جا کے اپنے جیسوں کی نمائندگی کریں۔ وہ تم پری پارٹیشن ڈے سے شروع ہوئے، یہ چند ایکسیپشنز ہیں، یہ ضیاء الحق نے جو پلانٹ کیا کہ شہری بابو ٹائپ، باقی آپ یہ پاکستان اٹھا کے تو دیکھیں، سارے کا سارا وہی، ہر کانسٹیچوئنسی میں وہی 2-2 ڈھائی گھرانے ہیں، گھوم پھر کے ذہنیت ان کی یہ نہیں بنے گی تو مجھے بتائیں کیا ہوگا؟
مجھے ایک دفعہ ایک وزیر نے فون کر کے کہا مبارک ہو تواڈے پر آدھی گڈی نو ٹاکی لگ گئی ہے. ٹاکی سے اس کی مراد تھی پاکستان کا جھنڈا. یہ بت پرستی سے غلیظ بڑا کفر ہے. جب آپ لوہے کے، پتھر کے، مٹی کے، لکڑی کے بت کو پوچھتے ہیں، وہ بیچارہ تو بے جان ہے، وہ تو کچھ نہیں کرتا. جب آپ ایسے لوگوں کو جب نسل در نسل اپنے سر پہ سوار کرتے ہیں اپنے اعصاب پہ، تو پھر عذاب نازل ہوتا ہے. یہ عذاب ہیں. یہ منتخب ووٹ لے کے آئے نہیں، ووٹ خرید کے آئے، ووٹ چھین کے آئے. ووٹر کیا ہے آپ کا؟ کیا ووٹر ہے؟ اس کو تو ووٹر لکھنا نہیں آتا. میں کوئی جذباتی بات نہیں، میں میرا بلڈ پریشر شوٹ کر جاتا ہے. ٹھنڈے دل سے جس کا دل کرے آپ کو فون کرے، آپ کے ساتھ آئے، میں اس کو ساتھ لے کے چلتا ہوں جاتی عمرے کے ارد گرد. 100 میں سے اگر 95 بندہ مجھے ووٹر لکھ کے دکھا دے. ووٹ لیتے ہیں بیلٹ باکس، ایک نظر بندی کی ہوئی ہے، ایک جگاڑ لگا ہوا ہے، ایک فراڈ چل رہا ہے بہت بڑا. ٹنٹ لگ جاتے ہیں، یہ پولنگ بوتھ ہے، یہ وہ ڈبہ ہے، یہ وہ ایک بیٹھا ہے، وہ بیچارہ ٹوٹا پجا ہے، کوئی ثانی بیٹھی ہے بیچاری، کوئی مسکین، عزتیں بچائے پھرتے ہیں ان سے. وہ یہ اس سارے پروسیس کو یہ جمہوریت کہتے ہیں. مجھے ان سے نہیں، مجھے ان پہ رونا آتا ہے. مجھے کہتے ہیں انارکسٹ، میرے اپنے دوست. ابھی منو بھائی کا حوالہ دیا، فون کر کے تصدیق کر لیں. وہ بھی کبھی کبھی نا پیار سے مجھے تم تو انارکسٹ ہو. پروگرام کی میں بریک ہوتی ہے، امتیاز عالم میرا دوست ہے یونیورسٹی ڈیز کا، 40-45 سال پرانی دوستی ہے. وہ کہتا ہے تم تو انارکسٹ ہو. میں نے کہا پھر سب سے بڑا انارکسٹ ہو. پھر علامہ اقبال نے کہا تھا نا، جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا دو. پھر میں نے کہا انارکی تو وہاں شروع ہوئی. یا منیر نیازی تھا، مجھے کدھر بلیم کر رہے ہو تم؟ منیر نیازی کہتا ہے شہر سنگ دل کو جلا دینا چاہیے، پھر اس کی خاک کو بھی اڑا دینا چاہیے. ملتی نہیں امان ہمیں جس زمین پر، ایک حشر اس زمین پہ اٹھا دینا چاہیے. مسئلہ قاضی صاحب آپ کا نہیں، مسئلہ میرا بھی نہیں، مسئلہ ہم جیسے چند کروڑ لوگوں کا بھی نہیں. لیکن یہ باقی کون ہیں؟ یہی ہے سارا کچھ. انفیکٹ یہی ہیں. باعزت شہری ہوں، باعزت لوگ ہوں تو ملک باعزت ہوتا ہے. مضبوطی کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے یہ لاہور کی شملہ پہاڑی مضبوط کرنی ہے، مینار پاکستان کی مضبوطی ہے، کو ہمالیہ کی مضبوطی ہے، کیٹو کو مضبوط کرنا ہے. کیا مضبوط ہے؟ اگر عوام مضبوط نہیں ہیں، ملک مضبوط نہیں ہے. اور اگر ملک مضبوط نہیں ہے، وہ محفوظ بھی نہیں ہے. نیپولین جیسے ملٹری جینیس نے، آپ کو مجھ سے بہتر پتا ہوگا، کہا تھا کہ فوجیں پیٹ کے بل پہ چلتی ہیں. پیٹ کا بل مطلب اکانومی. اکانومی کا کیا مطلب؟ چند گھروں کی اکانومی، چند لاکھ گھروں کی اکانومی، 2-4 کروڑ گھروں کی اکانومی. باقی کیا ہے؟ بچے مارے. وہ تمہیں مارنے پڑے تمہیں سمجھ آئے نا. لیکن ہم اپنی دنیا میں گم ہیں. جانور جو ہوتے ہیں وہ اپنی ذات تک محدود ہوتے ہیں. وہ یہ نہیں سوچتے کہ یہ جو بچہ ہے یار، یہ اگر میرے گھر پیدا ہو گیا ہوتا تو کتنا پریویلیج اور لاڈلا ہوتا، اور اگر میرا ہی بیٹا اس جہاں یہ پیدا ہوا ہے وہاں ہو گیا ہوتا، اس پہ کتنا ظلم ہو رہا ہوتا. یہ وائپر پکڑ کے لوگوں کی گاڑیوں کی شیشے صاف کر رہا ہوتا جون جولائی میں. جب ادھر دھیان جاتا ہے نا تو پھر رگیں پھٹتی ہیں. ورنہ پرابلم کیا ہے؟ آپ میں ہم بے شمار لوگ ایک دوسرے کو ذاتی طور پہ جانتے ہیں. کیا پرابلم ہے؟ یہ ٹوٹل کمائی ہے 70 سال کی آپ کی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ جھوٹ بولتے ہیں. آپ کا جھوٹ ہے بمپر ٹو بمپر گاڑیاں، یہ جھوٹ ہے.
आपकी सड़कें, आपके ओवरहेड्स, आपके अंडरपासेस, ये फ्रॉड है, ये झूठ है, सच वो है जो मैं कह रहा हूं। मतलब आप सुनने कोई तैयार नहीं, आप रेडिक्यूल करते हैं। आगे आप तकरीरों में कहते हैं कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते कि अवाम मेट्रो पे सफर करें, और खुदा का खौफ करे, हम नहीं चाहते कि अवाम मेट्रो पे सफर करें, हमने करना है। मजहूल बना दिया है, बिल्कुल इनको गिरवी रखे हुए लोग हैं, रहन रखे हुए, अफसोस के महाजन करता वक्त खत्म हो रहा है। एक ऐसा निजाम है। हसन भाई, मैं बात को जारी रखा था, मगर बात की जो है वो ज़ाहिर है रोकना पड़ता है, वक्त के हम गुलाम हैं, पाबंद हैं। बहरहाल हमने बात खोल के रखी और कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा हसन भाई बात करें और हमें कुछ आप चूँकि यू आल्सो एंड वी आल्सो एंजॉय व्हाट ही सेज, ये है सूरत हाल। मगर दुआ करते हैं कुछ अच्छा ही हो, और इस सब क्यास में से जैसे उन्होंने कहा कि कुछ अच्छा निकलेगा। इसके साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।